बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर क्या है और मैं हूं आपकी मेज़बान फरजाना सिद्दीक। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे मुल्क को दरपेश अहम इंतज़ामी, मुआशी और माहौलियाती मसाइल पर। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम बात करेंगे पाकिस्तानी मईशत पर। शदीद बहरान के बाद इस्तेहकाम की कोशिशें जारी हैं, मगर बड़ा सवाल यह है कि क्या ये रिकवरी वाकई ही पायदार होगी? मुआशी इस्लाहात इस वक्त कहाँ खड़ी हैं? हुकूमत को किन चैलेंजेस का सामना है? मजीद इस बारे में बात करने के लिए हमें ज्वाइन करेंगे नुमाइंदा इस्लामाबाद इकराम होती। जबकि प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम रुख करेंगे हजारा की जानिब, जहां एक बार फिर जंगलात की बेदरेक कटाई के संगीन इंकशाफात सामने आ रहे हैं। तोरगर में गैर कानूनी दरख्तों की कटाई, खामोश महकमा और नामुकम्मल कार्रवाइयां। मज़ीद तफसीलात बताने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे ब्यूरो चीफ पेशावर मुमताज बंगिश। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे मुल्तान के अहम तिजारती इलाके गुलगश्त की, जहां घरेलू इमारतों का गैर कानूनी कमर्शियल इस्तेमाल सरकारी खजाने को अरबों रुपए का नुकसान पहुंचा रहा है। कमर्शलाइजेशन, फीसों की अदम अदायगी और फाटा की नाकाम कार्रवाइयां। इस सारे मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे नुमाइंदा मुल्तान ज़हीर अब्बास। तो नाज़रीन, चलते हैं आज की पहली खबर की जानिब। आज बात करेंगे उस पाकिस्तानी मईशत की जो कॉलपस से तो बच गई है, मगर अब भी स्टेबिलिटी के नाजुक मरहले में फंसी हुई है। हुकूमती दावे अपनी जगह हैं, मगर ग्रोथ, नाजायज और इन्वेस्टमेंट अब भी बड़े सवालिया निशान हैं। आज हम पूछेंगे वो सवालात जो सिर्फ नंबर्स नहीं हैं, बल्कि अवाम की जिंदगी से जुड़े हुए हैं। हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा इस्लामाबाद इकराम होती ने। इकराम साहब, सबसे पहले तो मुझे ये बताइए ना कि अगर ये कहा जा रहा है कि मुकम्मल स्लाइड डाउन का खतरा टल चुका है, तो फिर मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी अवाम को क्यों महसूस नहीं हो रही है? जी, दर हकीकत बात यह है कि पाकिस्तान दो जगह फंसा हुआ है। एक तरफ तो सियासी जो इंतशार है उसमें फंसा हुआ है, दूसरी तरफ IMF की कुछ शराइत हैं और वो शराइत मुश्किल हो रही हैं, उन पे अमल करना दोनों तरफ से फंसा हुआ है। अब ये जो दोनों तरफ से फंसे होने की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो ये है कि कल शाम को एक मामला तय किया गया है कि पाकिस्तान को के लिए लाजिम है कि अब पाकिस्तान अपनी टैक्सेशन बढ़ाए, वरना ना आप जो मंसूबे हैं जो मुल्क की तरक्की के लिए दरकार हैं, ना उन पे आप खर्च कर सकेंगे, ना आप कर्जे वापस कर सकेंगे। तो ये जो मंसूबे चलाना और कर्जे वापस करना, ये स्टेट की सबसे बड़ी दो ड्यूटीज़ हैं इस वक्त। लेकिन उसके लिए जो रकम चाहिए उसमें फॉरेन एक्सचेंज भी चाहिए, उसमें टैक्स भी चाहिए और उसमें इन्वेस्टमेंट भी चाहिए। हाँ। अब टैक्स और इन्वेस्टमेंट का जो है आपस में एक पाकिस्तान में मुद्दतों से लड़ाई हो रही है कि टैक्सेशन जो है और बिजली और गैस की जो कीमतें हैं वो इन्वेस्टमेंट को नहीं बढ़ने दे रही। हाँ। अब जो आगे मईशत आगे नहीं जा रही, तो इसका मतलब ये है कि टैक्सेशन अच्छी नहीं होगी। तो IMF ने कहा है कि आप एक काम करें, आप ज़री जो इनकम है उस पे टैक्सेशन बढ़ाएं। अभी जो टोटल इनकम है पाकिस्तान को, उसमें सबसे बड़ा हिस्सा तो FBR का है। FBR वाले जो हैं वो अपना टैक्सेशन इकट्ठा कर रहे हैं और साथ सूबे भी अपना सरप्लस दे रहे हैं मरकज को, लेकिन सूबे भी सही तरह कमाई नहीं कर रहे हैं। लिहाजा ज़री टैक्स जो है उसके बारे में पहली बात की IMF ने, और उन्होंने कहा है कि आपकी मईशत तो बैठी हुई है और उसकी वजह से जो आपका पब्लिक फाइनेंस सिस्टम है वो बहुत ज्यादा इंतशार का शिकार है। लिहाजा आप एक काम करें कि शुरुआत ये करें कि हुकूमत तो ये कहती है कि हम जो है स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स पर काम कर रहे हैं, उस पर काम जारी है, तो फिर ये इस्लाहाती अमल अब तक इतना वीक क्यों दिखाई दे रहा है हमें? जी देखें, एक क्लैश है इस इस्लाहाती अमल के दरमियान और जो टैक्सेशन सिस्टम है, प्रोडक्शन सिस्टम है, एक्सपोर्ट सिस्टम है, उनमें जो इंतशार है, इन दोनों का आपस में एक ऐसा मनफी रद्द अमल एक दूसरे के साथ हो रहा है कि पाकिस्तान में एक तरफ मार्केट नहीं फैल रही, दूसरी तरफ जो एक्सपोर्ट सरप्लस है वो बढ़ नहीं रहा, लिहाजा आपको फॉरेन एक्सचेंज नहीं मिल रही। पाकिस्तान में जो ऑलरेडी टैक्सेशन है वो हाई है, लिहाजा बिजनेस नहीं चल रहे। हाँ। इसके अलावा जो टैक्स का जो अपरेटस है वो इस काबिल अभी नहीं है कि वो टैप कर सके हर उस जगह से टैक्स जहां से टैक्स जनरेट होता है। अच्छा। अब जो इन्होंने IMF ने जो कहा है ताज़ा तरीन, ये कल शाम की बात है कि आप इस तरह करें कि जो ज़री इनकम है उस पे 13.5% से 15% ऑफ GDP जो है ये बढ़ाया जाए।
यानी कि 1.5% जीडीपी का जो है वो इनकम बढ़ाई जाए। 1.5% काफी बड़ी रकम होती है। अगर वो रकम जमा हो जाए तो 800 बिलियन से 3800 बिलियन ज़र इनकम टैक्स बढ़ाने के लिए आईएमएफ ने कहा है। अब लेकिन सूरत हाल क्या है, मईशत को तो झटके लग रहे हैं, मार्केट जो है वो उसमें बाकायदा एक जवाल की शक्ल पैदा हो चुकी है। बहरानी सूरत से बड़े पैमाने पर तो मुल्क निकल आया है, लेकिन आइंदा 2 साल यानी कि जून 2028 तक नए टास्क दे दिए हैं आईएमएफ ने कि अगर हमारे साथ आपने मामला जारी रखना है तो जून 2028 तक आपको यह करना होगा कि एक तो जरिए इनकम करनी होगी, दूसरा आपने हर जगह से जहां से टैक्स की वसूली हो सकती है तो टैक्स आपने लेना है। अगर टैक्स लेना है तो फिर मजीद उन लोगों से भी लें जो कि सर्विस जो है का शोबा है उसमें से लें, मैकेनिक से भी लें, दूध बेचने वाले से भी लें, जो मकान बनाते हैं छोटे मोटे ठेकेदार उनसे भी लें, इनकम टैक्स सबसे लें। और वरना आपकी जो मासूलाती सिस्टम है वो बैठ जाएगा। मासूलाती सिस्टम बैठा हुआ है और साथ ही आपका इन्वेस्टमेंट सिस्टम बैठा हुआ है, साथ ही आपकी एक्सपोर्ट सिस्टम बैठा हुआ है। अब ये सारे सिस्टम जब बैठ जाते हैं तो उसका मसला क्या होता है कि स्ट्रक्चरल मसला पैदा होता है। आईएमएफ ने कहा हुआ है कि स्ट्रक्चरल मसाइल से निमटने के लिए आप तैयारी करें। अब स्ट्रक्चरल जो सिस्टम है वो मासूलाती सरमायाकारी टारगेट जो है वो हासिल करने के लिए उसको आगे बढ़ाया जा रहा है। लेकिन एक बड़ा फॉरेन सवाल है, एक्सचेंज का बहरान जो है, जीडीपी ग्रोथ का जिक्र किया तो 3.45 से 4.2% जीडीपी ग्रोथ का तखमीना तो मौजूद है, मगर क्या ये ग्रोथ जॉब क्रिएशन के बगैर पायदार हो सकती है कि नहीं हो सकती है? नहीं, तीनों चीजें चाहिए ना आपको एक्सपोर्ट सरप्लस चाहिए, आपको एम्प्लॉयमेंट चाहिए, आपको इन्वेस्टमेंट चाहिए। और अगर एम्प्लॉयमेंट और इन्वेस्टमेंट हो जाए और एक्सपोर्ट प्रोडक्शन जो है वो बढ़ जाए तो उसके बाद टैक्स चाहिए, और टैक्स को बढ़ाने के लिए आपको नए नए मेथड्स अपनाने हैं। लेकिन स्ट्रक्चरल जो सिस्टम है आपका वो जो है बैठा हुआ है। उसमें मसला ये है कि जो भी इस्लाहात आप करते हैं उन इस्लाहात के खिलाफ मार्केट में जो है एक गुस्सा और शोर बढ़ जाता है। लोग कहते हैं कि ये आप हमारे साथ ज्यादती कर रहे हैं। जो महंगाई है, मुलाजमतें नहीं मिल रही और टैक्स नहीं इकट्ठा हो रहा, अगर ये तीनों चीजें इकट्ठी चलें एक मुल्क में ज्यादा अरसा तक, और मेरे सामने ये हुआ है कि गुज़िश्ता 33 साल में इन मसाइल का हल नहीं निकल सका, और एक्सपोर्ट प्रोडक्शन का तो तकरीबन ये लग रहा है कि मुसलसल ये इसमें कामयाबी हो ही नहीं सकती। और इन्वेस्टमेंट जो है वो इस वजह से नहीं हो रही कि टैक्सेशन हाई है, बिजली की कीमत हाई है, गैस की कीमत हाई है। अब इन सारों से निपटने के लिए हुकूमत को नई पॉलिसी भी चाहिए, स्ट्रक्चरल इस्लाहात भी चाहिए। महंगाई में हमने कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत कमी जरूर देखी है, मगर क्या हाई एनर्जी कॉस्ट जो है और जो बढ़ते टैक्सेस हैं वो अवामी रिलीफ को न्यूट्रलाइज नहीं कर रहे हैं? जी, एक तरफ आप रिलीफ की बातें कर रहे हैं और वो रिलीफ जो है वो होता भी बहुत कम है, और दूसरी तरफ आप बात कर रहे हैं कि आप एक्सपेंशन ऑफ मार्केट कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट बढ़ा रहे हैं, एक्सपोर्ट बढ़ा रहे हैं। अब ये सारी चीजें इकट्ठी करने के लिए आपका स्ट्रक्चर मजबूत होना चाहिए। एफबीआर वो स्ट्रक्चर नहीं है कि जो वहां से टैप कर सके टैक्स को जहां से मिल सकता है लेकिन कम है। अब इसको बेहतर करने के लिए आपको मार्केट एक्सपेंशन चाहिए। मार्केट एक्सपेंशन जो है वो लो कॉस्ट प्रोडक्शन के बगैर नहीं हो सकती। बिल्कुल। और जो एक्सचेंज, फॉरेन एक्सचेंज है वो आपको एक्सपोर्ट प्रोडक्शन बढ़ाने के बगैर नहीं मिल सकती। तो आप सारे शोबों में पाकिस्तान स्लाइड में है, तो इस स्लाइड से निकलने के लिए अगर हम कोशिश करें तो साथ ही आईएमएफ इंटरवेंशन करता है। वो कहता है कि नहीं, आप एक काम करें कि पहले ज़र इनकम टैक्स शुरू करें और जो कम कमाई वाले लोग हैं उनसे भी टैक्स लें। अगर उनसे लेते हैं तो इसका मतलब ये है कि मार्केट तो मजीद जो है सुकड़ जाएगी। अच्छा इकराम, आपने कहा कि एक्सपोर्ट में बेहतरी लानी चाहिए, एक्सपोर्ट में बेहतरी आएगी तो ठीक है, मामलात भी बेहतर होते चले जाएंगे। और अभी भी हमने देखा है गवर्नमेंट ये कह रही है कि डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में भी बेहतरी आई है। अगर ये तमाम चीजें हो रही हैं तो फिर एक्सपोर्ट और एफडीआई क्यों आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं? उसमें क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं? और एक्सपोर्ट तो तीन चीजें चाहिए उसको। एक, फॉरेन इन्वेस्टमेंट चाहिए। किसी भी मुल्क में फॉरेन इन्वेस्टमेंट के बगैर एक्सपोर्ट प्रोडक्शन एपरेटस नहीं बनता। दूसरा चाहिए कि आप एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने के लिए और ज़्यादा रकम हासिल करने के लिए कुछ फैसिलिटीज़ दें जो रेमिटेंसेस के लिए, कि रेमिटेंस बढ़ाए जाएं। जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज हैं वो रेमिटेंस भी दें।
से बिजनेस आगे बढ़ेगा जब आप इतने टैक्स लगा देंगे, जब आप बहुत ज्यादा उनके ऊपर पाबंदियां लगा देंगे? तो आप क्या तस्वुर करते हैं कि इस तरह से क्या कोई यहाँ पर आके बिजनेस करेगा और पाकिस्तान को रेवेन्यू कलेक्ट हो सकेगा उस तरह से? देखें जी, मलेशिया और सिंगापुर ने क्या किया है, उन्होंने इन्वेस्टमेंट को कहा है कि आए और हम आपको मुफ्त जमीन दे रहे हैं, हाँ। हम कुछ अरसे तक आपको रिड्यूस रेट पे बिजली दे रहे हैं, गैस दे रहे हैं, हमारे जो लोग हैं उनको हम तनख्वाहें कम देंगे, आपके काट ऑफ प्रोडक्शन कम होगी। तो जिस तरह चीन में अमेरिका घुस गया और मलेशिया में भी बाकी यूरोप घुस गया और वहां पे तरक्की शुरू हो गई, तो ये मेथड नहीं अपनाया जा रहा और उसकी वजह यह है कि IMF इससे रोकता है। हम वो सारी फैसिलिटीज क्यों नहीं दे पा रहे हैं? पाकिस्तान एक बहुत बड़ा मुल्क है, उसके पास जमीन भी है, हर चीज हर तरह के उसके पास जो है फैसिलिटीज मौजूद हैं, लेकिन हमारे सरमायाकारों को वो फैसिलिटीज क्यों नहीं दी जा रही हैं? कहां पर प्रॉब्लम आ रही है? देखें, हमारा जो ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर है ना, उसकी परफॉर्मेंस ठीक नहीं है। एक तो वो टेक्निकली बहुत पुअर हैं, दूसरा करप्शन बहुत ज्यादा वसी है। उस पे अगर आप किताब लिखेंगे और दुनिया ने पढ़ ली, अच्छा। इतने बड़े मसाइल हैं, ऐसे में ये मंसूबा बन ही नहीं सकता जो मलेशिया ने अपनाया और चीन ने अपनाया। लेकिन हमने ये भी देखा है कि समुंदर पार जो पाकिस्तानी हैं उनकी रेमिटेंसेस बढ़ी हैं, मगर इसका बड़ा हिस्सा इंपोर्ट्स में क्यों चला गया है? क्या ये प्रोडक्शन फेलियर की निशानी नहीं है यहाँ पर? उसकी वजह है ना, देखें जो ओवरसीज पाकिस्तानीज बैठे हैं वो तो पाकिस्तान में 3 ही काम कर रहे हैं। एक तो अपना घर बना रहे हैं, दूसरा छोटा मोटा बिजनेस बना रहे हैं, तीसरा मार्केट में जो परचून जो सेक्टर है उसमें इजाफा कर रहे हैं। अब परचून सेक्टर जो है उसके भी तकरीबन 30-40% इंपोर्टेड जो है फैसिलिटी उससे बनता है। अच्छा। जब आप इंपोर्टेड फैसिलिटी से बताते हैं तो आपका डॉलर बाहर जाता है। हाँ। तो ये एक पूरे स्विंग में फंसा हुआ है ये सिलसिला। तो ये अब इसके लिए आपको कोई बहुत बड़ा क्रैश फंड चाहिए। वो क्रैश फंड कर्जों से नहीं हो सकता, आपको इन्वेस्टर लाना पड़ेगा, इन्वेस्टर को आपको फैसिलिटी देनी पड़ेगी और वो फैसिलिटी है कि 3 चीजें कुछ अरसा तक बहुत कम कीमत में रहें, जमीन, बिजली और उसके अलावा इंपोर्ट कास्ट जो कि टेक्नोलॉजी की होगी, जो कि पावर की होगी। अच्छा, तो दोनों को बेसिक रीजन करना पड़ेगा। ये पैकेज दिए बगैर आप नहीं कर सकते। बेसिक रीजन की बात की जाए तो IMF प्रोग्राम पर अमल दरामद क्यों दिन ब दिन मुश्किल होता जा रहा है? क्या उसकी बेसिक वजह क्या है उसकी? देखें जी, पाकिस्तान में इकोनॉमी के साथ मैं सीधा सीधा कहूं, इसको अब मैं नहीं छुपा सकता कि आपके यहाँ डाकू आए हुए हैं और दूसरी तरफ आपके जो वो हैं हमसाए, वो आपकी डाकुओं की मदद कर रहे हैं, आपकी मदद नहीं कर रहे हैं। ये एक सूरत हाल बनी हुई है जिसकी वजह से सियासी इंतशार भी बढ़ रहा है मुल्क का और इक्तिसादी इंतशार भी बढ़ रहा है। अच्छा, हमने देखा है कि परचून और जो ज़राई सेक्टर है ना यहाँ पर, उसको टैक्स नेट में लाने में काफ़ी हमें नाकामी का सामना है। तो क्या इस नाकामी की वजह जो है वो टैक्स गुजार पर मजीद बोझ डालना है या फिर वजह कुछ और है? देखें, कास्ट ऑफ एग्रीकल्चर प्रोडक्शन जो है पाकिस्तान में बहुत बढ़ चुकी है। जो हमारे ब्यूरोक्रेट्स हैं वो तो एस्टिमेट ही नहीं लगा पा रहे कि कास्ट ऑफ प्रोडक्शन क्या है। जो सब्सिडी दी हुई है खाद को या दूसरी चीज़ों को जो कि ज़राअत से मुतालिक हैं, वो सब्सिडी अपना पूरा काम नहीं कर रही। तो कास्ट जो है, परचून कास्ट, वो फूड की नहीं बढ़ रही। उसकी वजह से क्या हो रहा है, क्योंकि वो जो कास्ट है वो उसमें चली गई है, परचून पे कास्ट नहीं बढ़ रही क्योंकि महंगाई ऑलरेडी मौजूद है। तो यहाँ पाकिस्तान की ज़री प्रोडक्शन फंसी हुई है। तो ऊपर से आप कह रहे हैं उनको कि हमारे आपकी इनकम बढ़ रही है। आपकी इनकम रुपए में तो बढ़ रही है, लेकिन रियल वैल्यू में मार्केट परचेज पावर नहीं बढ़ रही। तो वो जो नहीं बढ़ रही, तो उसकी वजह से ये सारा जो है स्टक है मामला और मईशत जो है आगे एडवांस नहीं कर रही। अच्छा, एक सबसे अहम सवाल ये है कि क्या हुकूमत 2026 में लॉन्ग टर्म ग्रोथ के लिए सख्त और गैर मकबूल फैसले करने का किसी किस्म का कोई पॉलिटिकल विल रखती भी है या नहीं रखती है? देखिए जी, उन्होंने फैसले करने शुरू कर दिए हैं। कल शाम हमें जो खबर पता चली है कि एग्री प्रोडक्शन जो है उस पर इनकम टैक्स को बढ़ाया जाए और GDP का 1.5% बढ़ाया जाए और वो जो कॉस्ट है प्रोडक्शन की, जो ज़री प्रोडक्शन की, उसको कैसे फैसिलिटेट किया जाए, ये उसके साथ नहीं है। वो पाकिस्तान की हुकूमत ने करना है। पाकिस्तान की हुकूमत हैज़ नॉट कम आउट विद एनी प्लान। तो ये जो पाकिस्तान की हुकूमत है इसको जागना पड़ेगा।
کہ آپ دو مسائل میں پھنسے ہوئے ہیں, ایک سیاسی مسائل میں پھنسے ہوئے ہیں, دوسری طرف معیشت چل نہیں رہی, اور خاص طور پر ایگریکلچر جو غربت میں پاکستان میں موجود ہے نا, وہ یہ اس وجہ سے ہے کہ آپ کا جو رورل بیک گراؤنڈ ہے وہاں پہ ٹرانسفارمیشن نہیں آ رہی, وہ اربنائز تو ہو رہی ہے لیکن مارکیٹ ایکسپینشن میں کوئی مدد نہیں کر رہی. بالکل, ہم نے دیکھا ہے کہ ہم لوگ ایمرجنسی موڈ سے تو باہر نکل آئے ہیں اکرام, لیکن اس کے اندر ہمیں بہتری ابھی بھی ہوتی دکھائی نہیں دے رہی ہے. نہیں, آپ کے جو بیسکس ہیں وہ there is something very rotten there, اس میں تو راٹ کر رہی ہے جو بیسز ہیں, تو وہاں پہ آپ اصلاحات کریں گے تو 10 سال چاہیے, اور 10 سال کے لیے ایک سیاسی ایجنڈا چاہیے, وہ یہ کہ یہ حکومت ہوگی, یہ 10 سال میں یہ 10 بڑی بالکل ناظرین دیکھا جائے تو بہت سی اصلاحات کی ضرورت ہے اس میں. ناظرین پاکستانی معیشت دیکھا جائے تو اس وقت ہم ایمرجنسی موڈ سے تو نکل چکی ہے, مگر ریکوری موڈ میں اب بھی پوری طرح داخل نہیں ہو سکی ہے. جب تک ریفارمز, انویسٹمنٹ اور ایکسپورٹ لیڈ گروتھ ایک واضح سمت میں نہیں آئیں گے نا, نمبروں کی بہتری عام آدمی کے لیے صرف ایک اسٹیٹمنٹ رہے گی. سوالات آج بھی موجود ہیں, جوابات کل بھی مانگے جائیں گے, کیونکہ معیشت صرف حکومت کا نہیں, ہر پاکستانی کا مسئلہ ہے. ناظرین آج ہم بات کریں گے ہزارہ کے سرسبز پہاڑوں کی, جہاں ایک بار پھر فارسٹ مافیا نے قانون, ضابطوں اور ریاستی ریٹ کو چیلنج کر دیا ہے. حالیہ رپورٹس یہ بتا رہی ہیں کہ ایک طرف پاکستانی جنگلات میں آگ کے واقعات خطرناک حد تک بڑھ رہے ہیں, اور دوسری طرف جنوبی پنجاب میں محکمہ جنگلات کے اپنے ہی ملازمین لکڑی چوری میں ملوث پائے جا رہے ہیں, اور اب تورگڑ کے علاقے مچئیسر میں بھی غیر قانونی کٹائی ہو رہی ہے. مگر سوال یہاں پر یہ ہے کہ محکمہ جنگلات کہاں تھا, اور کیا یہ سب کچھ انسائیڈر سپورٹ کے بغیر ممکن تھا؟ آج ہم بات کریں گے ملتان, بہاڑی, خانیوال, ہزارہ اور آباد سے لے کر پورے ملک کے جنگلات کے تحفظ پر. اس سارے معاملے پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں بیورو چیف پشاور ممتاز منگش. ممتاز, دیکھا جائے تو جنگلات کے حوالے سے حالات بہت ہی سنگین اور تشویشناک ہوتے جا رہے ہیں. تو سب سے پہلا سوال میرا یہ ہے کہ اگر مچئیسر کمپارٹمنٹ نمبر 12 میں اتنے بڑے پیمانے پر کٹائی ہوئی ہے تو محکمہ جنگلات پہلے دن سے خاموشی کیوں سادھے ہوئے تھا؟ شکریہ فرزانہ, یہی تو ایک سوال ہے جو بار بار محکمہ جنگلات کے اعلیٰ حکام سے کیا جاتا ہے, مگر جب جواب ملتا ہے تو کہا یہ جاتا ہے کہ ہم نے انکوائریز کر دی ہیں, اہلکاروں کو معطل کر دیا ہے اور اب کارروائی ہوگی. یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ جیسے ان تمام ملازمین کو گھر بھیجا جائے گا جو اس غیر قانونی اور اس انسان کش, میں اسے کہوں گا, ان کارروائیوں میں ملوث پائے جاتے ہیں. اور یہ تاثر بھی دیا جاتا ہے کہ اس ٹمبر مافیا جو ملوث ہے ان کے خلاف بھی کوئی ایسی ان کو سزا دی جائے گی کہ لوگ یاد رکھیں گے اور دوسروں کے لیے عبرت ہوگی. لیکن سال ہر سال گزرتے ہیں, یہ انکوائریز جو ہیں یہ فائلوں کی زینت بن جاتی ہیں لیکن پھر فائلوں سے باہر نہیں آتی. ہم دیکھتے ہیں ماضی میں بھی اس قسم کی کئی انکوائریاں ہوئی ہیں. آپ نے جس واقعے کی نشاندہی کی ہے, یہ تورغر ایک پسماندہ ترین ضلع ہے خیبر پختونخوا میں, اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہاں پہ جنگلات کافی اچھے جنگلات ہیں اور اس سے کافی آمدنی حکومت کو حاصل ہو سکتی ہے, لیکن یہاں پہ حکومت نہیں بلکہ ٹمبر مافیا کا راج ہے. اور یہاں کمپارٹمنٹ نمبر 12 کی بات آپ کی, یہاں بڑے پیمانے پر غیر قانونی کٹائی کی گئی, اور پھر جب محکمہ جنگلات کو اس بارے میں بتایا گیا تو اس وقت تو وہ حکام جو تھے وہ خاموش رہے, لیکن بعد میں جو وہاں کے مقامی لوگ تھے انہوں نے شور مچایا, کیونکہ یہ ایک کمیونٹی جنگلات ہیں اور ان میں ان کو بھی برابر کا حق حاصل ہے. ان کو وہاں پہ جلانے کے لیے لکڑی دستیاب نہیں, وہاں پہ کنسٹرکشن کے لیے لکڑی دستیاب نہیں. وہ لوگ جب یہاں سے کاٹتے ہیں تو ان کے خلاف تو کارروائی کی جاتی ہے, لیکن بڑے پیمانے پر جو ٹمبر مافیا ہے ان کا یہ حال ہے کہ ان کو رپورٹ بھی کر دیں تو ان کے خلاف کارروائی نہیں کرتی. یہی کمیونٹی جو تھی, یہی جو لوکل لوگ تھے, انہوں نے جب نشاندہی کی اور شور مچایا تو حکومت حرکت میں آ گئی اور ان ٹمبر مافیا کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے جو 2 اہلکار تھے فارسٹ کے, ان پہ یہ الزام لگایا گیا اور یہ کہا گیا کہ یہ جو ہے چونکہ ان کی غفلت تھی تو اس لیے ان کو معطل کر دیا گیا. معطل ہونا سرکاری ملازمت میں ایک روٹین کی بات ہے, 2-4 دن یا 4 مہینے معطل رہتے ہیں اور پھر اس کے بعد معمول کے مطابق ان کے خلاف یعنی کہ محکمہ جو ہے وہ یہ پریٹینڈ کرتا ہے کہ ہم کارروائیاں بھی کر رہے ہیں, ہم پکڑ دھکڑ بھی کر رہے ہیں اور ہم ان کو سسپینڈ بھی کر رہے ہیں, لیکن یہاں پر تو حقیقت اس کے برعکس دکھائی دے رہی ہے. جب تک مقامی آبادی کی طرف سے پریشر نہیں ڈالا گیا وہاں پر تو محکمہ حرکت میں آنے کو تیار ہی نہیں تھا, لیکن ملزمان کی آئیڈینٹیفیکیشن ہو چکی ہے, تو پھر آج تک انہیں اریسٹ کیوں نہیں کیا گیا؟
یہی مسئلہ ہے. اس میں ایک کی گرفتاری بھی اب عمل میں لائی گئی ہے اور یہ مجسٹریٹ کے سامنے اسے پیش بھی کر دیا گیا ہے. لیکن جو اصل ٹمبر مافیا ہے ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کی جاتی؟ جب یہ سامنے اس کی تصویریں بھی سامنے آ جاتی ہیں، ویڈیوز بھی سامنے آ جاتی ہیں، اور پھر یہ بھی بتا دیا جاتا ہے کہ کن علاقوں میں یہ کارروائی ہوئی ہے، تو کیا دو لوگوں کو معطل کرنا یہ کافی ہے؟ یہ تو ایک ایسا کرائم ہے، خصوصاً جنگلات کی، اس پہ جنگلات کی کٹائی، اس پہ تو ہمارے پورا جو سسٹم ہے، جو ایکو سسٹم ہے، اس کا انحصار ہے. یہ جو سیلاب آتے ہیں، یہ جو عالمی بینک نے اور IMF نے 2010، 2015، 2022 اور 2025 کے سیلاب کے بارے میں جب یہ کہا تھا کہ پاکستان کی 10 سالہ جو معاشی ترقی ہے یہ مٹ گئی ہے ان سیلاب کی وجہ سے، تو پاکستان کی جو 10 سالہ معاشی ترقی جس سے وہ رک جاتی ہے، تو کیا اس کی سزا صرف معطل کرنا ہے، یا اس کی سزا صرف ان کو مطلب یہ سزا دینا کہ انکوائری ہو گئی اور یا اس میں مورد الزام ٹھہرائے گئے؟ یعنی ان ٹمبر مافیا کے بینک اکاؤنٹ کیوں نہیں چیک کیے جاتے کہ جو اس میں براہ راست ملوث ہے؟ وہ تو سب کو پتہ ہے، محکمہ جنگلات کے اعلیٰ حکام کو پتہ ہے، ان کو کیوں کور کیا جاتا ہے؟ اگر ان کے بینک اکاؤنٹ جو ہیں وہ چیک کیے جائیں اور اس میں انکوائری کی جائے اور ان سے یہ پوچھا جائے کہ یہ پیسہ ان کے پاس کہاں سے آیا، تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. بالکل، یہ بات تو ثابت بھی ہوئی ہے کہ جنگلات کے اپنے ہی ملازمین اس غیر قانونی کٹائی جو ہے اس میں ملوث پائے گئے ہیں، تو پھر ان کے خلاف کوئی ریئل ایکشن کیوں نہیں ہو رہا؟ فرزانہ، اسی پروگرام میں ہم نے ایک بار یہ نشاندہی کی تھی کہ محکمہ جنگلات کے ایک کی کٹائی کے دوران غالباً وہ سوات اور دوسرے علاقوں میں وہ کٹائی ہوئی تھی، اور اس میں ہزارہ کے علاقے بھی شامل تھے، اور اس میں 72 اہلکاروں کو ان کے خلاف کارروائی کی سفارش کی گئی تھی، باقاعدہ طور پہ انکوائری بھی کی گئی تھی. کیا کوئی ایسی خبر آپ کی نظر سے گزری کہ ان 72 اہلکاروں کو فارغ کیا گیا ہو یا ان کے خلاف کوئی ایسی کارروائی کی گئی ہو تاکہ وہ دوبارہ اس میں ہم نے چھوٹی موٹی انکوائریز ہوتی دیکھی ہیں ممتاز، لیکن بڑے افسران ہمیشہ ہم نے سیف زون میں ہی دیکھے ہیں. ایگزیکٹلی، ان کے خلاف تو کوئی کارروائی نہیں کی جاتی. اور پھر ہوتا یہ ہے کہ یہ کتنی تشویش کی بات ہے کہ کوئی اعلیٰ حکام جس طرح سیکٹری لیول کے جو افسران ہوتے ہیں ان کے خلاف وہ اگر انکوائری شروع بھی کرتے ہیں تو تھوڑی عرصے میں ان کو ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے. مطلب دوسرا جو سیکٹری آتا ہے، ظاہر ہے وہ فارسٹ کا کوئی ایکسپرٹ نہیں ہوتا، وہ جب اس کو سمجھنے میں بھی کافی ٹائم لگتا ہے، وہ جب سمجھتا ہے اور پھر ان کے سامنے جب انکوائری ہوتی ہے یا تو دبا دی جاتی ہے یا ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا، اور یا پھر وہ جو واقعات ہوتے ہیں وہ پھر پیچھے چلے جاتے ہیں، فائلوں کی نظر ہو جاتے ہیں، کوئی پوچھتا ہے تو پھر ایک دفعہ انکوائری کی جاتی ہے، اور نہیں پوچھتا تو پھر کوئی ان سے نہیں پوچھتا. اب چاہیے تھا کہ ہائر لیول پہ، ایون چیف منسٹر کے لیول پہ یہ ایسی انکوائری ہونی چاہیے کہ ان تمام لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچا دے، تاکہ نہ صرف یہ کہ فارسٹ کے جو افسران ہیں وہ اس میں دوبارہ ملوث ہوں، اور مزید بات یہ کہ جو ٹمبر مافیا ہے جن کا تعلق تو ظاہر ہے وہ تو ان کے ساتھ ملی بھگت سے کام کرتے ہیں، محکمہ جنگلات کے اہلکاروں اور جو افسران ہوتے ہیں ان کی ملی بھگت سے سب کو چلتا ہے، تو چاہیے کہ ان کو بھی ایک ایسی مثالی سزا دے تاکہ وہ دوبارہ یہ بات تو سچ ہے نا کہ جتنا بڑا ٹمبر مافیا ہو، جتنا بڑا فارسٹ مافیا ہو، وہ بغیر آفیشل پروٹیکشن کے ایک درخت بھی نہیں کاٹ سکتا. ایسا ہی ہے. بالکل ایسا ہی ہے، بلکہ اس کی مثال میں فرزانہ آپ کو بتاؤں کتنی یہ افسوس کی بات ہے. پاک افغان سرحد پر ایک علاقہ واقع ہے، اسے ارندو گول کہا جاتا ہے، یہ جنوبی چترال میں یہ علاقہ واقع ہے. وہاں صورتحال اس سے بھی مختلف ہے. ایک رپورٹ کے مطابق وہاں 2000 سے لے کر اب تک تقریباً جنگلات کا 35% رقبہ مکمل طور پر ختم کیا گیا ہے. مطلب یہ کتنی تشویش کی بات ہے کہ ایک دفعہ آپ ایک جانب آپ بلین ٹری سونامی وہ کر رہے ہیں اور درخت لگا رہے ہیں، اور دوسری جانب ان چند سالوں میں 25 سالوں میں جنگلات کا 35% رقبہ ختم کرنا، اور ایک سوال بھی نہیں اٹھایا گیا اس کے اوپر. پھر کوئی سوال نہیں اٹھایا گیا. اسی طرح انکوائریز ہوتی رہی اور ہوتی رہی. اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ اس رپورٹ بھی یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اس جنگلات کی اس وقت یہ ارندو گول چترال میں جو کٹائی کی گئی اس سے کوئی 100 ارب روپے مالیت کی لکڑی جو تھی وہ غائب ہو گئی. غائب کیا ہو گئی؟ بعض لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ چونکہ یہ افغانستان کے بارڈر پہ واقع ہے تو یہ ساری جو 100 ارب کی لکڑی تھی افغانستان اسمگل کر دی گئی. یعنی ایک کٹائی کی کا جو نقصان تھا جنگلات کو، ایک وہ ہو گیا، 35% رقبہ ختم ہو گیا. اور دوسری بات یہ کہ جو اسمگلنگ اس کی ہوئی تو اس کا کون ذمہ دار ہے؟
ہے. 25 سال سے اگر یہ اسی قسم کی کارروائیاں ہوتی رہی تو ظاہر ہے پھر یہ خیبر پختونخوا میں کیا پورے پاکستان میں آپ سن رہی ہے کہ جنگلات کی کٹائی جس بے دردی سے کی جا رہی ہے اس کا تو کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہوگا. تو صورتحال اب یہ ہے کہ یہ خبر مزید تشویشناک ہے کیونکہ آلموسٹ ہم نے گزشتہ ہفتے بھی جو اپنا پروگرام کیا وہ جنگلات کے حوالے سے کیا. کہیں پر جنگلات میں آگ لگ رہی ہے, کہیں پر اس کی لکڑی چوری ہو رہی ہے, اور کہیں پر جنگلات کی کٹائی بے دریغ کی جا رہی ہے. تو کیا جنگلات کی کٹائی سے نہ صرف ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پر تو کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے, لینڈ سلائڈنگز ہو رہی ہیں, سیلابی خطرات میں اضافہ ہو رہا ہے, لیکن کسی کے کان پر جوں تک نہیں ریگ رہی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ صرف محکمانہ رہ گیا ہے بلکہ یہ پورے کے پورے عوام کی ایک بہت بڑی پریشانی بنتا چلا جا رہا ہے؟ یہ فرزانہ آپ نے صحیح کہا, یہ کسی ایک فرد واحد کی بات نہیں, یہ کسی ایک محکمے کی بات نہیں, یہ پاکستان کی صوبے کی اور اس خطے کی عوام کی بات ہے کہ جہاں پہ سب کچھ ہو رہا ہو. جب یہ کلاؤڈ برسٹ ہوتا ہے تو کیسے ہوتا ہے, جب یہ سیلاب آتے ہیں تو کیسے آتے ہیں. آئی ایم ایف اور عالمی بینک کے رپورٹس پہ ہر چیز پر انحصار کیا جاتا ہے. تو جنگلات کی کٹائی پر اور پھر جب اس قسم کی رپورٹ آتی ہے کہ 2010 2015 2022 اور 2025 کی سیلاب کی وجہ کیا تھی اور پھر اس سے پاکستان کی معاشی جو ترقی تھی وہ کتنا پیچھے چلی گئی, اگر اس رپورٹ پہ عمل درآمد کیا جاتا تو آپ کا نہیں خیال کہ 2010 سے لے کر اب تک کوئی صورتحال بہتر ہوتی. لیکن یہ ایسا نہیں ہوتا. پچھلے 2 سال میں ہم یہ سن رہے ہیں فرزانہ, پچھلے 2 سال میں منکیال اور ارندو گول میں ٹمبر مافیا اور ریئل اسٹیٹ مافیا سرگرم ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی تک اگر وہ سرگرم ہے تو اس کا تو یہ مطلب ہے کہ جو نظام فارسٹ کے تحفظ کے لیے اپنایا گیا ہے وہ ناکامی سے دوچار ہوا. اس کا مطلب ہے کہ حکومت کو ایک ایسی پالیسی بنانی چاہیے کہ جنگلات کے تحفظ کے لیے ایک ایمرجنسی لگانی چاہیے تاکہ ان تمام علاقوں پہ جہاں پہ کم از کم اگر نئے جنگلات لگائے نہیں جا سکے تو کم از کم جو پرانے جنگلات موجود ہیں اس کو تحفظ دیا جا سکے. اگر یہ نہ ہو سکے تو یہ کسی چترال کی جو ان کا ایکو سسٹم ہے, جو ان کا ماحولیاتی نظام ہے, کلائمیٹ چینج ہے, صرف چترال میں نہیں آئے گا, نہ صرف خیبر پختونخوا میں آئے گا بلکہ پورے ملک کو اپنی لپیٹ میں لے گا. یہ جنگلات جو ہوتے ہیں یہ ظاہر ہے ہر جگہ پہ نہیں ہوتے, یہ تو ایک مخصوص علاقے ہیں وہاں پہ جنگلات ہوتی ہے, اسی کی وجہ سے پورا پاکستان اور پورا خطہ جو ہے وہ کلائمیٹ چینج سے محفوظ رہ سکتا ہے. لیکن ہم خود یہ ایک کلائمیٹ چینج کا نشانہ بن کے خود ہی اس کی ذمہ دار بن کے ایک ایسا تاثر لوگوں کو دے رہے ہیں کہ ہم ان کو بچا رہے ہیں, حالانکہ ہم ایسا نہیں کر رہے ہیں. اب اگر محکمہ جنگلات میں ان کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے, ان کا کوئی مؤثر نظام نہیں ہے, تو کوئی مؤثر اس کے علاوہ کوئی ایسی پالیسی بنا کے وہ کر سکتی ہے حکومت کہ جس سے محکمہ جنگلات جو ہیں اس میں بھی مطلب چیک رکھا جا سکے. لیکن یہاں پر تو ہم نے دیکھا نا ممتاز کہ خود ہی آفیشیل پروٹیکشن دی جا رہی ہے اور اپنے زیر سایہ درختوں کی کٹائی کی جا رہی ہے. مجھے صرف یہ بتائیں کہ اب کیا وہ لوگ جو اس حوالے سے کٹائی کر رہے تھے ان افسران سے آپ نے ان کا موقف جاننے کی کوشش کی کہ آپ کی ہی زیر سایہ یہ جنگلات کی کٹائی ہو رہی ہے؟ حکومت تو یہ کہہ رہی ہے کہ جس طرح ہم نے یہ واقعی کی ترغر کے واقعی کی نشاندہی کی تو ایک باقاعدہ طور پہ ایک مراسلہ بھی جاری کیا گیا جس میں یہ کہا گیا ہے کہ 2 جو اہلکار ہیں چونکہ ان کی غفلت اس میں پائی گئی ہے تو اس لیے ان کو جو ہے معطل کر دیا گیا ہے اور ان کو اس علاقے تک محدود کر دیا گیا ہے اور ان کے خلاف اب انکوائری ہوگی. اب فرزانہ مجھے یہ بتائیں کہ اگر کسی علاقے میں کوئی واقعہ ہوتا ہے, جنگلات کٹتے ہیں, اگر یہ 2 اہلکار جو ہیں ان کی غفلت ثابت ہوتی ہے اور ان کو ڈیموٹ کر دیا جاتا ہے یا ان کے انکریمنٹ روک دیے جاتے ہیں, تو کیا یہ اس جنگلات کو جو نقصان پہنچا ہے یہ اس کی تلافی ہو سکتی ہے؟ یہ فائنانشلی کی بات نہیں ہے کہ یہ اتنی رقم کی یہ وہ تھی, اتنے جنگلات تھے, اتنے درخت تھے, وہ کاٹے گئے اور بس وہ اس کی ریکوری ہو گئی. یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے. اصل میں سالوں سال پرانے درخت ہیں. اب سچویشن جس حد تک سیریس ہو چکی ہے, جنگلات جو ہے ہمارے جس حد تک برباد ہو چکے ہیں, تو کیا حکومت اس بار بھی صرف اہلکاروں کو قربانی کا بکرا بنائے گی یا پھر اس کے بجائے ٹاپ ٹو باٹم جو ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی کرنے کی ہمت رکھتی ہے؟ جب تک کہ حکومتی سطح پر محکمے کی سطح کی بات میں نہیں کرنا, ایون میں سیکٹری کے لیول کی سطح کی بات میں نہیں کر رہا, جب تک کہ حکومت کی سطح پر باقاعدہ طور پر اس ٹمبر مافیا کا گردن نہیں پکڑا جاتا تب تک جنگلات کی کٹائی نہیں رک سکتی. پچھلے چند ماہ میں ہم نے دیکھا کہ کتنے واقعات پیش آئے.
سوات میں، چترال میں، بالکل ہزارہ آپ نے کے ٹھیک کہا علاقوں کہ میں اب اس طرح سے واقعات پیش آتے ہیں حکومتی کہ سطح کے اوپر جو ہے وہ فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے۔ ناظرین، ہم بار بار یہ کہہ چکے ہیں کہ صرف درخت نہیں ہوتے ہیں، یہ ہماری آکسیجن ہے، پانی ہے، موسم اور مستقبل ہیں۔ یہ جب جنگلات آگ سے جلیں اور ان کی لکڑی اندر سے لوٹی جائے تو یہ صرف کرپشن نہیں ہے، یہ قومی جرم بن جاتا ہے، کیونکہ اگر ہر بار شور مچانے پر ہی کارروائی ہو اور ہر انکوائری انجام تک نہ پہنچے نا تو پھر قانون صرف ایک ڈاکیومنٹ بن کر رہ جاتا ہے۔ آج سوال توڑگر کے ہیں، کل یہ سوال پورے ملک کے جنگلات کے ہوں گے، اور سوال اٹھنا شروع ہو بھی گئے ہیں۔ ہم بھی پوچھتے رہیں گے کیونکہ خاموشی بھی اس جرم میں برابر کی شریک ہوتی ہے۔ واپس آئیں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، آج ہم بات کریں گے ملتان کے پوش علاقے گلگشت برانڈ روڈ کی، جہاں ریزیڈینشل ایریا برسوں سے کھلم کھلا کمرشل زون میں تبدیل ہو چکا ہے۔ سوال یہ ہے کہ اربوں روپے کی کمرشلائزیشن فیس آخر کہاں جا رہی ہے، اور کیا پھاٹا ایڈمنسٹریشن واقعی ہی بے بس ہے یا سب کچھ سسٹم کی اپنی ملی بھگت سے ہو رہا ہے؟ آج ہم رکھیں گے وہ سوالات جن کے جواب عوام جاننا چاہتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ملتان سے ظہیر عباس۔ ظہیر، سب سے پہلے تو یہ بتائیے نا کہ اگر برانڈ روڈ پر 50 سے زائد عمارتیں غیر قانونی کمرشل استعمال میں ہیں تو پھر پھاٹا نے برسوں پہلے کارروائی کیوں نہیں کی اس حوالے سے؟ جی شکریہ فرزانہ۔ اگر بات کی جائے پھاٹا کی کارکردگی کی تو انتہائی ناقص کارکردگی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ اب یہ جو جن دکانوں کو بتایا جا رہا ہے کہ یہ غیر قانونی طور پر کمرشل استعمال میں ہے تو بندہ پوچھے کہ انہوں نے 7-8 سال انتظار کیوں کیا۔ ان کے اپنے افسران کہتے ہیں کہ 2017-18 سے یہ سلسلہ شروع ہے، اور یہ جو 54 غیر قانونی کمرشل عمارتیں ہیں ان کے ذمے اگر واجبات کی بات کی جائے تو 3 ارب روپے سے زائد کے واجبات انہوں نے ادا کرنے ہیں۔ گائے بگائے کیا جاتا ہے کہ صرف انتظامی افسران کو دکھانے کے لیے کہ ہم ان غیر قانونی کمرشل عمارتوں کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں، آئے روز ان کو سیل کیا جاتا ہے، بعد میں کئی دکانوں کو تو خود ڈی سیل کر لیا جاتا ہے، جبکہ کچھ ایسے یعنی کہ پراپرٹی مالکان ہوتے ہیں جو عدالتوں سے رجوع کرتے ہیں تو اس کے نتیجے میں دکانوں کو جو ہے وہ ڈی سیل کرنے کے احکامات مل جاتے ہیں، عدالتی حکم پر وہ اپنی جو کمرشل سرگرمیاں ہیں اس کو جاری رکھتے ہیں۔ اب اگر بات کی جائے کہ بھائی کس کی ملی بھگت ہے تو صاف ظاہر ہے جو پھاٹا کے افسران ہیں، جو پھاٹا کا عملہ ہے وہ اس کا ذمہ دار ہے۔ وہ کرتے کیا ہیں کہ وہ خود اجازت دیتے ہیں کہ غیر قانونی کمرشل سرگرمیاں جو ہیں وہ آپ جاری رکھیں، انڈر ہینڈ سارے معاملات طے کیے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے قومی خزانے کو مسلسل نقصان پہنچ رہا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ یہ ملتان کا اہم کاروباری مرکز گلگشت ہے، اور اس میں یہ جو برانڈ روڈ ہے یہاں پر بڑے بڑے برانڈز جو ہیں ان کے یہاں پہ آؤٹ لیٹس ہیں، دکانیں ہیں، وہاں پر کروڑوں روپے کی روزانہ کی بنیاد پر جو ہے وہ سرگرمیاں ہوتی ہیں۔ اندازہ کریں کہ اتنا بڑا تجارتی مرکز ہے، اور اس میں جو کمرشل عمارتیں ہیں یہ ساری غیر قانونی زیادہ تر۔ اب اس میں ہوا کیا کہ یہ سارا جو ہے وہ رہائشی علاقہ تھا، تو قوانین کے مطابق جب بھی آپ نے کسی گھریلو یونٹ کو کمرشل یونٹ میں تبدیل کرنا ہوتا ہے تو اس کی کمرشلائزیشن فیس جو ہے وہ 20% ہوتی ہے، کہ آپ کی ٹوٹل جو مارکیٹ ویلیو کے حساب سے وہ جگہ ہے اس کا % آپ کو ادا کرنا پڑتا ہے، اس کے بعد ہی آپ اس کو کمرشل استعمال میں لا سکتے ہیں۔ مگر یہاں پہ کیا ہوا کہ گھریلو یونٹس کو کمرشل جو ہے وہ یونٹس میں تبدیل کر دیا گیا، مگر سرکاری خزانے میں 1 روپے کی فیس جو ہے وہ جمع نہیں کروائی گئی۔ تو گزشتہ دنوں جب یہ معاملہ زیادہ سامنے آیا تو کمشنر ملتان ڈویژن کی ہدایت پر جو پھاٹا انتظامیہ ہے انہوں نے پیرا فورس کے ساتھ مل کر یہاں پر 54 جو ہیں وہ غیر قانونی کمرشل عمارتوں کو سیل کیا۔ اب سیل کر دیا، اس کے باوجود جو ہیں وہ ان کو ریکوری ابھی تک نہیں ہوئی۔ ہوا یہ کہ اس میں سے 24 جو ہیں وہ پراپرٹی مالکان وہ عدالتوں کو انہوں نے رخ کیا، انہیں عدالت سے ریلیف مل گیا، جس کے بعد ان کی جو عمارتیں ہیں وہ ڈی سیل ہو گئیں۔ اس کے بعد 30 اگر غیر قانونی عمارتوں کی بات کی جائے تو جو پھاٹا کا عملہ تھا، جب انہوں نے دیکھا کہ بھائی عدالتوں سے بھی ریلیف مل رہا ہے تو انہوں نے اپنا مال جو ہے وہ بنانے کا سوچا، اور انڈر ہینڈ معاملہ طے کر کے 30 جو غیر قانونی کمرشل دکانیں ہیں جو پراپرٹی ہے ان کو
डी सील करने की उन्हें अंदर खाते जो है वो इजाज़त दे दी। अब आप देखें कि 24 को अदालत से रिलीफ मिला, बाकी 30 को फाटा के जो अमला है उनकी तरफ से खुद रिलीफ दे दिया गया, जिसके बायस कौमी खजाने में अभी तक कमर्शलाइजेशन फीस की मद में जो 3 अरब की रकम है उसमें से कुछ भी नहीं मिला। लेकिन जब कुछ इस तरह का होता है तो वो दिखाई तो सबको देता है जब कानून की खिलाफ वर्जी की जाती है, और हमने देखा है कि जो लैंड यूजर रूल्स हैं वो तो बड़े वाज़े हैं, उनको एक इस तरह से नजरअंदाज कर दिया गया है। तो फिर क्या कभी उनकी खिलाफ वर्जी पर कोई मिसाली सजा दी गई है? जी, कवानीन की खिलाफ वर्जी पर जो सजाओं की अगर बात की जाए तो गुज़श्ता दिनों फाटा में ही एक मुलाजम जो है उस पर इल्ज़ाम साबित हुआ है कि वो प्रॉपर्टी मालकान का आलाकार बना हो, उन्हें फ़ायदा पहुंचा रहा है, तो उसको नौकरी से बरतरफ कर दिया गया था। इसी तरह एक मुलाजम को नौकरी से मुअत्तल कर दिया गया था। इसी तरह अगर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की बात करें तो वहाँ भी एहतसाब का अमल तो है, लेकिन वो एहतसाब का अमल इतना स्लो है कि उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। ज़हीर, ये जो सारी सिचुएशन आपने हमें बताई है ना, उसके बाद मैं सिर्फ एक सवाल आपसे करना चाहूँगी कि हमने देखा है कि आम शहरी अगर अपने घर में छोटा सा ऑफिस भी खोल लेता है ना, कोई छोटी सी ऑफिस एक्टिविटी करता है ना, तो उसे फौरी तौर पर नोटिस जारी कर दिया जाता है। लेकिन यहाँ पे तो हम देखें तो बड़े बड़े कमर्शियल्स में बड़ा प्लाजे जो हैं उनमें बड़ा कुछ हो रहा है, तो क्या बड़े कमर्शियल प्लाजे जो हैं वो इस कानून से बालातर हैं? कानून से बालातर तो कोई नहीं है, मगर मसला ये है कि जितना बड़ा कोई प्रॉपर्टी ओनर है उसके उतने ज़्यादा उसका असर और सूख होता है, वही असर और सूख वो इस्तेमाल करता है। और जो मुतलका अथॉरिटीज़ होती हैं, मुतलका जो इदारे होते हैं, उसके अफसरान हों या मुलाजमीन हों, उनके साथ मुबैना मिली भगत की जाती है, जिसके बायस जो करोड़ों अरबों की फीसें होती हैं वो अदा नहीं की जाती। नुकसान तो सरासर कौमी खजाने को होता है, मगर जो प्रॉपर्टी मालकान होते हैं उनको फ़ायदा पहुँचाने की कोशिश की जाती है। वो फाटा के जो मुलाजमीन है, साफ निचला अमला जो है वो तो तब्दील होता ही नहीं है। तब्दील कौन होता है? डिप्टी डायरेक्टर या डायरेक्टर। आए रोज अफसरान की तब्दीली होती रहती है। जो नीचे वाला अमला है, प्रॉपर्टी मालकान को भी पता है कि भाई नीचे वाला अमला यहाँ पर हमेशा के लिए मौजूद है, तो उनके जरिए ही सारी जो है वो साथ बात करते हैं और अपना फायदा जो है वो हासिल करते हैं। इसी तरह अगर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की बात करें, वहाँ भी इसी तरह की प्रैक्टिस हो रही होती है। इसी तरह MDA की बात करें, वहाँ भी इसी तरह की प्रैक्टिस हो रही होती है। तो साफ ज़ाहिर है कौमी खजाने को फायदा नहीं पहुंचाया जाता, यहाँ पे अपनी जात को फायदा पहुंचाने के लिए जाके सिर्फ इंक्वायरी जो है और कानून जो है वो सिर्फ गरीब के ऊपर ही लागू होते हैं, वो छोटे लोगों के ऊपर ही लागू होते हैं। बड़े बड़े कमर्शियल प्लाजे तो मतलब इससे फौरी निकल जाते हैं। जी, यही बात है ना कि जितना जिसका असर और सूख है उतना वो इस्तेमाल कर रहा है। अब गरीब आदमी जो है वो तो आप देखें कि वो अगर थोड़ी सी कानून की खिलाफ वर्जी करे, आजकल आपको पता ही होगा कि अगर हेलमेट कोई ना पहने मोटरसाइकिल पे तो उसको फौरी उसका चालान हो जाता है। तो गरीब का तो ये हाल है। मगर अगर बात की जाए बड़े बड़े जो बाअसर अफराद हैं, तो साफ ज़ाहिर वो सिस्टम को उन्होंने जकड़ रखा है। सिस्टम उनके हाथ में है, वो जिस तरह से चाहते हैं उसी तरह से खुद को फ़ायदा पहुंचाने की कोशिश करते हैं। आपको याद होगा पिछले दिनों हमने गैर कानूनी जो हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं उनका मामला भी डिस्कस किया। बड़े पैमाने पर जो है वो प्रॉपर्टी मालकान जो है वो गैर कानूनी जो अपनी हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं वो चला रहे हैं। उन्होंने अरबों रुपए के प्लाट्स बेचे और उसमें आपने देखा कि उसमें कोई तरक्याती काम नहीं हुए। जो अलाटीज़ हैं उनको शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। साफ ज़ाहिर है ना सोलंग है, ना सीवरेज का कोई निज़ाम है, ना दीगर कोई बुनियादी सहूलियात हैं। तो इस तरह के मामला तो सामने आते हैं। मगर जब भी किसी मुतल्लिका अफसर से इस हवाले से बात करने की कोशिश की, उनका मौक़िफ़ जानने की कोशिश की कि क्यों इतने बड़े पैमाने के ऊपर जो है रेजिडेंशियल एरिया को जो है कमर्शलाइजेशन में तब्दील किया जा रहा है? जी, जिस तरह मैंने बताया कि जो डायरेक्टर फाटा हैं उनसे हमारी बात हो रही थी, तो उन्होंने जो डी सील का मामला है उस पर उन्होंने यही कहा कि अदालती अहकाम पर जो है वो तमाम जो गैर कानूनी कमर्शियल इमारतें उनको डी सील किया गया है। मगर यहाँ पर उन्होंने भी अपने मौक़िफ़ में थोड़ी सी डंडी मार दी कि 24 जो हैं उनको अदालत से रिलीफ मिला, बाकी जो 30 थी वो उनके अपने अमले की तरफ से जो है मुबैना जो मिली भगत करके वो डी सील की गई। इसी तरह उन्होंने दावा तो यही किया है कि तमाम वाजबात जो है वो वसूल किए जाएंगे। इस तरह उनका ये भी कहना था कि ये जो ऑपरेशन है गैर कानूनी कमर्शियल इमारतों के खिलाफ ये इसी तरह जारी और सारी रहेगा। तो क्या हुकूमत पंजाब इस मामले पर इंडिपेंडेंट ऑडिट या फिर इंक्वायरी करवाने के लिए तैयार है? अब
جی آپ دیکھیں کہ یہ معاملہ جو ہے یہ اب پنجاب لیول پر جو ہے وہ چلا گیا ہے، یا ان کے جو ڈی جی ہیں پھاٹا کے ان کے نوٹس میں ہے۔ پچھلے دنوں انہوں نے ڈائریکٹر پھاٹا کو لاہور طلب کیا تھا، ان سے اس سارے معاملے پر بریفنگ لی تھی۔ ان کی طرف سے بھی یہی دعوے کیے جا رہے ہیں کہ جتنے بھی واجبات ہیں وہ وصول کیے جائیں گے تاکہ قومی خزانے کو جو پہنچنے والا نقصان ہے اس کا ازالہ ہو سکے۔ بالکل ناظرین، دیکھا جائے تو یہ صرف گلگشت لینڈ روڈ کا مسئلہ نہیں ہے، یہ گورننس، اکاؤنٹیبلٹی اور قانون کی عملداری کا امتحان ہے۔ جب قانون طاقتور کے لیے نرم اور کمزور کے لیے سخت ہو جائے نا تو سوال اٹھانا میڈیا کی نہیں عوام کی ذمہ داری بن جاتا ہے۔ ہم یہ سوالات آج اٹھا رہے ہیں، کل جواب بھی مانگیں گے، کیونکہ یہ 3 ارب روپے کسی ایک ادارے کے نہیں تھے، یہ اس ملک کے عوام کا حق ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین آج کے پروگرام سے بس اتنا ہی، ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔